بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی آل فرینڈس اینڈ مائی ویورز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ہوپفلی کہ سب خیر سے ہیں, خوش ہیں. اللہ پاک سب کو خوش رکھے, اللہ پاک سب کو خوشیاں دے, آمین. فرینڈس, آج کی ویڈیو میں آپ لوگ کے لے کے آئی ہوں بہت ہی پیارے پیارے سے آئیڈیاز ہیں, بہت ہی خوبصورت سے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بنارسی ڈریسز آئیڈیاز ہیں, بہت ہی زبردست سے آئیڈیاز ہیں. ہوپفلی کہ تمام آئیڈیاز آپ لوگوں کو پسند آئے ہوں گے. اور یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بنارسی ڈریسز ڈیزائنز, بنارسی ڈریسز کے ریلیٹڈ آئیڈیاز, کٹس, کرتیز, یہ بنارسی کپڑا اور بنارسی ساڑی. دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کتنی بیوٹیفل سی ہے, بہت ہی زبردست سے آئیڈیاز آپ لوگ کو دیے گئے ہیں. یہ کرینہ کپور نے بنارسی لانگ کرتی کے ساتھ نہنگا پہن رکھا ہے, بہت ہی پیاری لگ رہی ہیں. آپ لوگ بھی اسی طرح سے تمام کے تمام آئیڈیاز کو, تمام کے تمام ڈریس ڈیزائنس کو اپلائی کر سکتے ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ امبرکیشن میں آپ لوگوں کو اس سے بھی زیادہ پیارے پیارے سے آئیڈیاز نظر آئیں گے. آپ لوگ ہمارے چینل کو وزٹ کریں گے تو آپ لوگ کو بہت ہی زبردست سی ورائٹی نظر آئے گی, ڈریسز کے ریلیٹڈ, پارٹی ویئر ڈریسز کے ریلیٹڈ, اور بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ملیں گے. فرینڈز, یہ کرتی ہے بہت ہی پیاری سی, آپ لوگ بنارسی کپڑا کھلا لے کے اس کا بھی ڈریس سلائی کروا سکتے ہیں, جیسے بنارسی دوپٹہ کیری کر سکتے ہیں, بنارسی لہنگا بنوا سکتے ہیں. سارے بنارسی لہنگا ہی ہیں, بڑے پیارے لگتے ہیں. کراپ ٹاپ کے ساتھ ایشوریہ رائے نے آپ لوگوں کے سامنے دوپٹہ کیری کر رکھا ہے, سلک کے ڈریس کے ساتھ. بنارسی دوپٹہ ہے یہ, اور یہ بھی آپ لوگ بنارسی سوٹ دیکھ رہے ہیں, کتنا پیارا سا ہے, تھری پیس. یہ بھی بنارسی ہے سوٹ, بہت ہی خوبصورت سا, جو گرلز بنارسی ڈریسز آئیڈیاز کو اور بنارسی سوٹس کو پسند کرتی ہیں ان کے لیے تو بہت ہی پیارے سے آئیڈیاز ہیں. ہوپ فلی کہ انہیں بہت زیادہ پسند آئیں گے. سو فرینڈ, ضرور دیکھیں, اور اگر پسند آئے تو پلیز ضرور کیری بھی کریں. ان تمام آئیڈیاز کو فالو کریں اور ہمیں کمنٹس کر کے بتائیں کہ آپ سب کو کیسی لگی ہماری ویڈیو. ان شاء اللہ تعالیٰ اس طرح کی بیوٹیفل سی ویڈیوز آپ لوگ کے لے کے آتے رہیں گے, اور خوبصورت آئیڈیاز کے ساتھ لے کے آتے رہیں گے. ہوپ فلی کہ تمام ویڈیوز ہی آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گی. یہ بنارسی لہنگا آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, کتنا زبردست لہنگا ہے. فرینڈز, بنارسی کپڑا میں بھی بہت ساری ورائٹیز ہوتی ہیں, بہت ہی یونیک اور گورجس ورائٹیز ہوتی ہیں. آپ لوگوں کے لیے ڈفرینٹ بنارسی کپڑا آپ کو نظر آئے گا, ہر ڈریس میں, ہر سوٹس میں, ہر ساڑی میں, ہر لہنگا میں آپ لوگ کو ڈفرینٹ چیز نظر آئے گی. تو فرینڈز, یہ جو ڈفرینٹ آپ لوگوں کو نظر آتے ہیں بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز, انہیں آپ لوگ ڈفرینٹ وے سے یوز کر سکتے ہیں, ڈفرینٹ وے سے کیری کر سکتے ہیں. سو ٹرائی کیا کریں کہ آپ لوگ ڈفرینٹ ڈریسز کیری کریں تاکہ آپ لوگ سب سے زیادہ بیوٹیفل نظر آئیں. سو فرینڈز, ضرور کریے گا ٹرائی ان تمام کے تمام آئیڈیاز کو, پھر ہمیں بتائیے گا کمنٹس کر کے کہ آپ سب کو کیسے لگے ہیں تمام آئیڈیاز. اور جنہیں پسند ہیں وہ اگر ان تمام ورائٹیز کو دیکھیں, انہیں پسند آئے تو پلیز وہ بھی کمنٹس کریں. اب مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ پھر ملوں گی نیو ویڈیو میں, نیو آئیڈیاز کے ساتھ, نیو کلیکشن کے ساتھ. بائے بائے.